इब्तिदा है रब जलील के बबरकत नाम से जो दिलों के भेद खूब जानता है। सामईन और नाजरीन को मोहम्मद आमिर हजूर का सलाम कबूल हो। दोस्तान गिरामी कदर, एक इंतहाई हसास और इंतहाई बेहतरीन मौजू पे आज के इस वीडियो में गुफ्तगू कर रहे हैं। मौजू का वीडियो का उन्वान बताने से पहले एक रिवायत आपके सामने पेश करता हूँ और फिर गुफ्तगू आगे बढ़ेगी तो आपको मौजू भी समझ आ जाएगा। बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक है कि मुस्तफ़ा करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई भी मुसलमान किसी गैर मुस्लिम को, दोबारा सुनिए, बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि कोई भी मुसलमान किसी भी गैर मुस्लिम को बगैर किसी वजह के, बगैर किसी उज़्र के अगर कत्ल करेगा तो मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि वो मुसलमान जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। हालांकि फरमाते हैं जन्नत की खुशबू 40 साल की मुसाफत से भी सूंघी जा सकती है, लेकिन जिस मुसलमान ने बगैर किसी वजह के, बगैर किसी उज़्र के किसी गैर मुस्लिम को कत्ल कर दिया, हुजूर फरमाते हैं वो जन्नत की खुशबू भी नहीं सूंघ सकेगा। अब ये हदीस मुबारक जिस शानों वाले, अजमतों वाले, रिफतों वाले मुसलमानों के प्यारे अजीम तरीन पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हदीस मुबारक है, हम जनाब आज़ादी इजहार राय को आड़ बनाते हुए उसी नबी की शान में तौहीन करते हैं। मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ शिद्दत पसंदी की निस्बत, दहशत गर्दी की निस्बत और उनके मानने वाले, कलमा पढ़ने वालों की तरफ भी हम शिद्दत पसंदी और जनाब दहशत गर्दी की निस्बत करते हैं। आज की इस वीडियो में 2-3 रिवायात पेश करने के बाद पैगाम ये देना चाह रहा हूँ, बात समझाना ये चाह रहा हूँ कि हमारे पैगंबर तो अमन के दाई थे, वो तो मोहब्बतों के सफीर थे। अपने तो अपने रहे, कलमा पढ़ने वाले तो कलमा पढ़ने वाले रहे। मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो अक़लियतों के हुकूक का भी ख्याल किया। अब देखिए ना क्या फरमाया जा रहा है कि जिसने बगैर किसी वजह के एक गैर मुस्लिम को मार दिया, कत्ल कर दिया, बेशक वो मुसलमान हो तो वो जन्नत की खुशबू तक भी नहीं सूंघ सकेगा। अब देखिए हजरत मिक़दाद बिन अस्वद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं, खुद ही रिवायत करते हैं अपना ही वाक़या। कहते हैं कि मैंने एक दिन मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं किसी जगह से आ रहा हूँ तो मेरी सामने किसी काफिर के साथ मडभीड़ हो जाए, मुलाकात हो जाए, लड़ाई हो जाए, जंग हो जाए और वो काफिर तलवार निकाल के या रसूलल्लाह मेरा एक बाजू कलम कर दे, बाजू काट डाले और फिर लड़ते लड़ते वो एक दरख्त की छांव तले चला जाए और मेरे कंट्रोल में आ जाए और जूं ही मैं तलवार निकाल के उस पर हमला करना चाहूं, या रसूलल्लाह फौरन वो कलमा पढ़ ले। अब चूंकि मैं ये समझ रहा हूं कि वो खौफ और डर की वजह से पढ़ रहा है, उसके दिल में तो इस्लाम पता नहीं है या नहीं है, तो या रसूलल्लाह उसने मेरा बाजू काट डाला। अब मेरे डर की वजह से वो कलमा पढ़ रहा है, तो या रसूलल्लाह मुझे हुक्म फरमाएं, अगर कभी ऐसी सूरत हाल पेश आ जाए तो मेरे बारे में क्या हुक्म है कि मैं क्या करूं, क्या उसे कत्ल कर दूं या उसे छोड़ दूं। मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपने गुलाम जनाब हजरत मिक़दाद बिन अस्वद की ये बात सुनी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि उसने कलमा पढ़ा है, तू उसके कलमे पर एतबार करना। उसके दिल में उतर के तू नहीं ना देख सकता कि उसके दिल में डर है या ईमान है। और फरमाया जो ही उसने कलमा पढ़ा वो अमन में दाखिल हो गया। तो अब अगर तू उसे कत्ल करेगा
تو تو اس کی جگہ ہو جائے گا، وہ تیری جگہ ہو جائے گا۔ کیا مطلب کہ اگر کلمہ پڑھ لینے کے بعد اگر تو نے اس کو قتل کر دیا تو تو اسلام سے نکل کے اس کے حالت کفر اور وہ کفر سے نکل کے اسلام والی جگہ، فرمایا تو اس کی جگہ اور وہ تیری جگہ پہ ہو جائے گا۔ تو پیغمبر امن، محبتوں کے سفیر مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس انداز سے محبتیں بکھیری۔ ایک اور روایت آپ کو، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح محبتیں نچھاور کرتے تھے، کس طرح حضور امن کو فروغ دیتے تھے۔ ایک اور آخری روایت آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں اور پھر نتیجے پہ آتے ہیں، لیکن آگے جانے سے پہلے ایک شعر میرا دل چاہتا ہے، ایک قطع کہ میں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ضرور پڑھ دوں۔ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ایک شاعر نے اپنے جذبات اور احساسات کی ترجمانی ان لفظوں میں کی، کہتا ہے کہ تعریف جب بھی کرتا ہوں میں خیر الانام کی، تعریف جب بھی کرتا ہوں میں خیر الانام کی، عزت بلند ہوتی ہے میرے کلام کی، اور میری قبر میں لائیں گے تشریف مصطفیٰ، اس لیے عادت بنا رہا ہوں درود و سلام کی۔ تو لہٰذا ہم مسلمانوں کا، ہم عشاقان مصطفیٰ کا تو یہ عقیدہ ہے الحمدللہ کہ ہماری تو محفلیں سجتی ہیں حضور کے ذکر خیر کے ساتھ۔ اللہ پاک ہم پر اور پوری انسانیت پر رحمت کی بارش عطا فرماتے ہیں وجود محمدی کے صدقے میں۔ دیکھیے نا، اللہ پاک نے جب اپنے محبوب کی شان بیان کرنی چاہیے نا قرآن پاک میں، تو یہ نہیں فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للمسلمین، نہیں فرمایا وما ارسلناک الا رحمت للعالمین، اے محبوب ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کے بھیجا۔ تو اس موضوع کو کلوز کرتے ہوئے، ختم کرتے ہوئے ویڈیو کو، ایک آخری روایت جو میں آپ بھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے پیارے شان والے نبی نے محبتوں کو کس طرح فروغ دیا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک غلام تھے، ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم تھے، جسے جدید لینگویج میں ہم ملازم یا نوکر کہہ سکتے ہیں، جس کا نام تھا حضرت اسامہ بن زید۔ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کیا کرتے تھے اور پھر مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ والہانہ محبت بھی کرتے تھے۔ ایک دن حضور فرماتے ہیں، اے اسامہ، تاریخ میں شاید اس سے پہلے اس طرح کی کوئی مثال نہیں دے سکتا، خصوصاً عرب کے اس جہالت والے دور میں، کہ کوئی مالک، کوئی آقا اپنے غلام کے ساتھ اس انداز کی محبت کر، آج پورے یورپ میں چلے جائیں یا پاکستان میں ہر مسلم معاشرے میں جو پڑھا لکھا طبقہ ہے وہ ملازمین کو ان کے حقوق دینے کی بات کرتا ہے، تو اس سے پہلے اگر مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس نے انسانیت کو یہ سبق نہ سکھایا ہوتا تو انسانیت اس سبق سے بے بہرا ہوتی، نا آشنا ہوتی۔ مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسامہ بن زید کو ان کی خدمتوں کی اور ان کی محبت کی وجہ سے فرماتے ہیں، ایک دن بہت بڑے مجمع کو مخاطب کے سامنے حضرت اسامہ کو مخاطب کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اسامہ تو مجھ سے محبت کرتے ہو نا، میں تجھ سے محبت کرتا ہوں۔ اور پھر آسمان کی طرف دیکھ کے کہا، یا اللہ میں اسامہ سے محبت کرتا ہوں، اس لیے تو بھی اسامہ سے محبت فرما۔ اور جناب حضرت ام المومنین امی عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو مخاطب کر کے انتہائی لگاوٹ کا، محبت کا مظاہرہ کرتے ہوئے جملے کیا بولے؟ حضور فرماتے ہیں، عائشہ اسامہ مجھے اتنا پیارا ہے، اسامہ کے ساتھ مجھے اتنی محبت ہے کہ اگر اسامہ میری بیٹی ہوتا، اسامہ کوئی لڑکی ہوتا تو میں اپنے ہاتھ سے کنگن بنا کے اسے پہناتا۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ محبتیں نشاور کر رہے ہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جس نبی نے اقلیتوں کے حقوق کا خیال رکھا، جس نبی نے ملازمین کے حقوق کا خیال رکھا، ملازمین کو فقط ملازم نہ سمجھا، اپنی اولاد کا درجہ دیا، جس نبی نے عورت کو عورت کی عظمت سے روشناس کرایا، جس نبی نے معاشرے کے ہر پسے ہوئے طبقے کو ان کی جناب پہچان عطا کی،
آپ کس طرح اس نبی کے متعلق شدت پسندی اور جناب دہشت گردی کی باتیں کرتے ہیں، اور کس طرح ان کے نعوذ باللہ من ذالک اس نبی کے بارے میں آزادی اظہار رائے کی آڑ لیتے ہوئے کارٹون بنا کے اس نبی کی شان میں توہین کرتے ہیں اور مسلمانوں کے جذبات و احساسات کے ساتھ کھیلتے ہیں۔ تو میں یہ مسلمانوں کی طرف سے پورے یورپ میں بسنے والے بالخصوص اور پوری دنیا میں بسنے والے بالعموم وہ مسلم کہ جو غیر مسلم معاشرے میں رہتے ہیں، اور وہ غیر مسلم کہ جو نبی کے بارے میں، مسلمانوں کے نبی کے بارے میں غلط جذبات اور احساسات رکھتے ہیں، انہوں نے غلط باتیں سن رکھی ہیں، ان کو یہ ویڈیو میں جناب اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ آپ سمجھیں کہ ہمارے نبی کس قدر عظیم تھے، ان کے دل میں معاشرے کے ہر طبقے کے بارے میں کس طرح ان کے دل میں محبتوں کے جناب پھول کھلتے تھے۔ امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اپنی رائے سے ضرور بتائیے گا، اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا، نئی ویڈیو ملیں گے، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔